علم جو ہے یاد رکھ لیں, کبھی نفع بخش نہ آپ کی ذات کے لیے نہ دوسروں کے لیے نہیں ہوتا جب تک آپ اس کو استعمال نہیں کرتے. ڈاکٹر صاحب سے پوچھئے, ایم بی بی ایس کر کے ہزار ہا لڑکے میڈیکل میڈیسن کر کے نکلتے رہتے ہیں, تو کیا وہ کورس کی ڈگری لے کے تو ڈاکٹر بھی بن جاتے ہیں؟ وہ تو ڈاکٹر بننا ڈگری لینے کے بعد شروع ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں پریکٹس کرنا, ہاؤس جاب ہوتا ہے.